बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से अडयाला जेल में साबिक DGISI की मुलाकात की खबर, PTI के MNA की खबर पर इस वक्त बड़ा भूचाल है, बहुत डिस्कशन हो रही है, इस पे बात करेंगे। दूसरी तरफ इमरान खान की सेहत के हवाले से इंतहाई तशवीशनाक खबरें हैं। पिम्स हॉस्पिटल में एक मरतबा नहीं 2 मरतबा मुंतकिली का एक बड़ा दावा सामने आया है, इस पे भी बात करेंगे। दूसरी तरफ मशरक़ वस्ता के अंदर जो हालात हैं वो मज़ीद ख़राबी की तरफ बढ़ रहे हैं। सऊदी अरेबिया के हामियों पर हौसियों ने एक बड़ा हमला किया है, क्या डिटेल्स हैं इन पे भी बात करते हैं। उम्मीद है वीडियो इंतहाई आम है, आप समाअत करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। इस वक्त आप देख रहे हैं कि एक तरफ ईरान अमेरिका जंग है और अमेरिका के लिए बड़ी मुश्किल सूरत हाल पैदा हो गई है कि ईरान ने घुटने टेकने से इनकार किया और अब डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि मैं जल्द ही आबनाए हुर्मत को अपना इलाका डिक्लेयर करूंगा। अब ना तो वो ज़मीनी फ़ौज उतारने की पोजीशन में है और ना ही जो ईरानी कंट्रोल है वो आबनाए हुर्मत से ख़त्म कर चुके हैं। लेकिन इस सारी कोशिश के बावजूद ट्रंप जिस दलदल में फंस गया है, अब अपनी आवाम को शायद मुतमईन करने के लिए इस तरह की बातें की जा रही हैं। दूसरी तरफ जो है वो कतर से एक बड़ी खबर है इसी से जुड़ी हुई कि ईरान के जो वहाँ पे पायलट्स हैं वो अरेस्ट हो गए हैं, यानी उन्होंने अटैक किया था। और ख़बर बुनियादी तौर पर यह है कि ईरान ने ये इंकशाफ किया है कि उसके 3 फाइटर पायलट्स कतर के कब्ज़े में हैं। पायलट्स अमरीकी एयरबेस पर बमबारी करके लौट रहे थे कि उनकी SU-24 जंगी जहाज़ अमरीकी फायरिंग से ज़ख्मी हो गए और पायलट्स को कतर में उतरना पड़ा। एक पायलट शहीद हो गया, 3 को कतरी फ़ौज ने पकड़ लिया। ईरान का कहना है कि उनके पायलट्स को जल्द रिहा किया जाए वरना कतर के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। तो एक तो ये एक बड़ी ही आम खबर है। दूसरी तरफ जो हौसी हैं वो इस वक्त सऊदी अरब के लिए दर्द सर बने हुए हैं और ख़बर बुनियादी तौर पर यह है कि इस वक्त उन्होंने इस सारे मामले के अंदर जो ईरान है यानी सऊदी अरेबिया है उनको मुश्किल में डाला है। हौसियों ने यह दावा किया है कि उन्होंने मखा यानी मोका में सऊदी हमायत याफ्ता फोर्सेस, असलहा और फ़ौजी कश्तियों को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया, जिसके नतीजे में फ़ौजी साजो सामान तबाह हुआ है और दर्जनों अफराद हलाक और ज़ख्मी हुए। हौसियों ने खबरदार किया है कि वो सऊदी फ़ौजी ठिकानों और इज्तमात को निशाना बनाने का सिलसिला जारी रखेंगे। तो एक तरफ पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरेबिया का एक दिफाई मुआहदा हुआ है और साथ ही हौसियों का और सऊदी अरब का जो महाद है वो मज़ीद गर्म होता दिखाई दे रहा है। इन हालात के अंदर क्या तुर्किया और पाकिस्तान की फोर्सेस भी हौसियों के ख़िलाफ़ मैदान अमल में उतरेंगी, इस हवाले से कोई भी तफसीलात दोनों ममालिक इस वक्त तक नहीं दे रहे। ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने एक बड़ी आम स्टेटमेंट जारी की है, यानी जिस तरह अमेरिका ने नाकाबंदी की है इससे अंदाज़ा होता है कि ईरान के लिए शदीद मुआशी मुश्किलात का आगाज़ हो गया है। ईरानी सदर ने कहा है कि हमारे भाई जिस रोज़गार और महंगाई की बात कर रहा है वो सूरत हाल फितरी है, यानी ये सवाल हुआ है। पहले हम सामान बहरी जहाज़ के जरिए लाते थे लेकिन अब उसे एक तवील रास्ता तय करके लाना पड़ता है, जिसकी वजह से आखिरी कीमत बढ़ गई है। दूसरी तरफ हमारी आमदनी भी कम हो गई है। पहले हम तेल फ़रोख्त करते थे, अब इसे फ़रोख्त नहीं कर पा रहे। कुछ कारखानों को निशाना बनाकर तबाह किया गया है, इसलिए वहाँ से टैक्स भी हासिल नहीं हो रहा, बल्कि बाद जगह हमें खुद रकम फराम करना पड़ रही है ताकि वो दोबारा अपने पाँव पर खड़ा हो सके। मईशत का पहिया चलाना ज़रूरी है, मैं इसे रोकने के लिए कुछ नहीं कर सकता। यानी एक तरफ हमारे मसाइल कई गुना बढ़ गए हैं, दूसरी तरफ हमारी आमदनी भी कम हो गई है। अब इससे अंदाज़ा होता है कि ईरान के लिए जो मुश्किलात हैं वो बहुत शदीद हो गई हैं। लेकिन एक और भी खबर फिर हम चलते हैं दूसरी खबरों की तरफ, और वो है सूडानी फ़ौज का एक ड्रोन है फ़िज़ाई झड़प के दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात की हमायत याफ्ता RSF का जो ग्रोह है उनके ज़ेरे इस्तेमाल चीनी साख्ता CH-95 ड्रोन को उसने मार गिराया है। ये वहाँ पे जो UAE की प्रॉक्सीज हैं उनके लिए एक बुरी खबर है। लेकिन दूसरी तरफ तालिबान की हुकूमत को अफ़गानिस्तान में 5 साल मुकम्मल हुए, वहाँ उसको जश्न वो मना रहे हैं। अफ़गानिस्तान का रुपया पाकिस्तान से तकड़ा है
لیکن بہرحال امریکی مدد آج بھی جو ہے وہ ایران کو مسلسل مل رہی ہے۔ اب پاکستان کے میڈیا کا حال سن لیجئے۔ پاکستان کا جو میڈیا ہے اس کے پاس خبریں ختم ہو گئی ہیں، اور شاہد آفریدی کا ایک کتا وہ گم ہوا ہے، یہ پاکستان کے میڈیا کی خبر ہے۔ چند دن پہلے سابق کرکٹر وسیم اکرم کا بھی کتا گم ہوا تھا، یہ بھی ہمارے میڈیا کے لیے خبر ہے۔ انسان یہاں پہ کشمیر کے اندر کیا ہوا، بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے، خیبر پختونخوا میں کیا ہو رہا ہے، اور تاریخ یاد رکھے گی کہ میڈیا کا جو کردار ہے وہ کتنا بھیانک ہے۔ بہرحال ایک بہت بڑا دعویٰ سامنے آیا ہے، اور یہ دعویٰ ایک جرنلسٹ ہیں جنہوں نے پہلے بھی یہ خبر دی تھی، اور ان کی وہ خبر درست ثابت ہوئی کہ عمران خان کو پیمز ہاسپٹل منتقل کیا گیا ہے۔ آج انہوں نے دوبارہ یہ خبر دی ہے زعیم لغاری نے، اور خبر بنیادی طور پر یہ ہے، انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان کی صحت بالکل ٹھیک نہیں ہے، اور انہیں ایک بار نہیں بلکہ 2 بار پیمز ہاسپٹل لے جایا گیا ہے، جہاں ان کا ہنگامی علاج کیا گیا۔ کہتے ہیں کہ ذرائع کے مطابق عمران خان کا بلڈ پریشر 2 ہفتوں سے ہائی چل رہا ہے۔ عمران خان کا بلڈ پریشر کنٹرول نہیں ہو رہا، جس کی وجہ سے انہیں مسلسل نگرانی میں رکھا جا رہا ہے، اور ان کا وزن بھی انتہائی کم ہو گیا، اور اڈیالہ جیل کے حکام کے حوالے سے بھی انتہائی تشویش پائی جا رہی ہے۔ یعنی اڈیالہ جیل کے حالات کے حوالے سے بھی انتہائی تشویش پائی جا رہی ہے۔ اب یہ وہی صحافی ہیں جنہوں نے پہلے خبر دی، علیمہ خانم اور باقیوں نے، پی ٹی آئی نے اس کو جھٹلایا، اور پھر بالآخر ان کی جو خبر ہے وہ درست ثابت ہوئی ہے۔ اب دوسری طرف ایک اور بڑی خبر اور بہت ہی بڑا دعویٰ کیا گیا، اگرچہ یہ خبر پرانی ہے لیکن خبر انتہائی عام ہے جو اس حوالے سے بات کی گئی ہے۔ یعنی اس میں دعویٰ یہ کیا گیا ہے، تحریک انصاف کے ہی ایک ایم این اے ہیں، آپ کو علم ہے کہ یعنی مروت شیر افضل مروت صاحب، انہوں نے ایک حیران کن دعویٰ کیا ہے۔ ان کا دعویٰ یہ ہے کہ جو اس وقت کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل تھے، ان کو آپ کو یاد ہے کہ ہٹایا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ان کے ہٹانے کی وجہ یہ تھی کہ ڈی جی آئی ایس آئی جو سابق تھے جنرل فیض حمید، انہوں نے اڈیالہ جیل میں جا کر ملاقات کی تھی عمران خان سے، اور یہ ملاقات وہ کہتے ہیں، یعنی شیر افضل مروت کہتے ہیں، میرے خیال میں فیض حمید نے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی تھی، اور اسی سلسلے پر ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل کو گرفتار کر لیا گیا تھا۔ اب یہ جو بونگی انہوں نے ماری ہے، اس طرح کی بونگیاں وہ پہلے بھی مارتے رہتے ہیں کہ یہ سابق افسر ہوں یا موجودہ افسران ہوں، ان پہ پاکستان کی ایجنسیز کی بڑی نظر ہوتی ہے، ان کی منظوری کے بغیر اس طرح کی ملاقاتیں پاسبل نہیں ہیں۔ یعنی اب پتہ نہیں ایم پی اے یہ ایم این اے پی ٹی آئی کے ہیں، اور آج بھی دعوے دار ہیں کہ وہ رہائی تحریک میں اہم کردار ادا کریں گے اگر ان کو اجازت دی جائے، لیکن وہ اتنی بونگیاں مارتے ہیں جو بہت ہی حیران کن ہے۔ اب اس پر ثاقب بشیر صاحب جرنلسٹ ہیں، اڈیالہ جیل کور کرتے رہے، انہوں نے کہا ہے کہ جس لیول کا سیکیورٹی چیک اڈیالہ جیل میں موجود ہے، فیض عمران ملاقات جیل میں تو بالکل بھی ممکن نہیں ہے۔ البتہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کے منظر سے غائب ہونے سے متعلق اس وقت ذرائع کا دعویٰ تھا کہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ پی ٹی آئی کے بیرون ملک موجود ایک رہنما سے رابطوں، پیغام رسانی جیسے الزامات کی بنیاد پر منظر سے ہٹایا گیا ہے۔ اگرچہ یہ الزامات کبھی بھی پبلک میں اس پر نہیں لگائے گئے، نہ ہی گرفتاری ظاہر کی گئی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ پنڈی بینچ کے سامنے اس کی گرفتاری نہ تسلیم ہوئی تھی، نہ پتہ چلا، پھر بعد میں پنجاب میں کسی اور کیس میں اس کو رکھا گیا تھا۔ اب کہاں ہے یہ بھی معلوم نہیں، کیونکہ یہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ اس کو شاید سروس سے بھی برطرف کر دیا گیا تھا۔ اب یہ جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اس وقت ہٹائے گئے تھے، اور یہ تھا کہ شاید وہ عمران خان کو کہیں نہ کہیں فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد چن کے بندہ لایا گیا تاکہ خان صاحب پر اڈیالہ جیل کے اندر جو سختیاں ہیں ان میں اضافہ ہو۔ تو شیر افضل مروت جو ہیں انہوں نے ایک بات کر دی ہے، اور یہ باتیں پہلے بھی 1-2 مرتبہ ہوئی ہیں کہ شاید جنرل فیض حمید کی ملاقات ہوئی ہے۔ بھئی اڈیالہ جیل کے اندر اس طرح کی ملاقات نہیں چھپ سکتی، ہاں اگر سسٹم ساتھ ہو، سب ملے ہوئے ہوں، تو وہ پھر اور طریقے کے ساتھ ملاقاتیں جیلوں کے اندر ہوتی رہتی ہیں، لیکن اس طرح ایک پرانی بات کو اس انداز میں دہرانا
کہ فیض حمید ہی جیسے عمران خان کو بعد میں بھی گائیڈ کر رہا تھا اسی کے مطابق چل رہے تھے، حالانکہ فیض حمید کا اپنا فیوچر تھا، وہ ریٹائر ہو گیا، عمران خان سیاست میں آگے بڑھ گئے، لیکن بہرحال وہ اس وقت دونوں چونکہ قید ہیں، تو یہ دعویٰ بہرحال حیران کن ہے، اور زیادہ تر جرنلسٹ اس کو گمراہ کن اور فیک نیوز کے طور پر ذکر کر رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔